देख रहे हैं वतन समाचार। और एक बार फिर हम जुमा के खुतबे के बाद आपके लिए जुमा का पूरा ब्रीफ जो खुतबा होता है, जो ब्रीफ उद्बोधन होता है, जो जुमा के से खुतबे में जो ज्ञान दिया जाता है नमाज से ठीक पहले लगभग 35-40 मिनट का, उसमें क्या हुआ। जमात इस्लामी के कैंपस मस्जिद शात इस्लाम के बाहर हम खड़े हुए हैं। आज खुतबे की शुरुआत हदीस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इक़्तदू बिल्लज़ैनि मिन बअदी अबा बकरिन व उमर, यानी मेरे बाद तुम दो लोगों बिलखुसूस सैयदना अबू बकर और सैयदना उमर की इक़्तिदा करना। उसके बाद हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफ़ाए राशिदीन अल महदीय्यीन, कि तुम मेरे बाद मेरे खुलफा की सुन्नत पर अमल करना, यानी खुलफाए अरबा जो हैं सैयदना अबू बकर, उमर, उस्मान और अली। हालांकि सूफिया कराम जो है खुलफाए राशिदीन अल महदीय्यीन में सैयदना हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत को भी मानते हैं, और ना मानने का कोई वो भी नहीं है। लेकिन अक्सरियत जब खुलफा को बोला जाता है खुलफाए राशिदीन, तो उसमें शुरू के 4 ही नाम आते हैं। उम्मुल लोग सैयदना हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम नहीं लेते हैं, हालांकि लेना चाहिए क्योंकि ये लफ्ज़ जिगर हैं। नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के लख्ते जिगर हैं, उनके जिगर गोशे हैं, जन्नत के नौजवानों के सरदार में से एक सरदार हैं। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में जिसकी परवरिश हुई हो, उससे बेहतर दीन को कौन समझ सकता है। बहरहाल तो सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की पूरी खिलाफत के कुछ बिंदुओं पर फोकस किया गया, और उसमें ये बताया गया कि सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किस तरह से इतने बहादुर थे, और उसके बावजूद जब खिलाफत का मामला आया तो कितने नरम दिल हो गए, और किस तरह से जो है उन्होंने मौके मौके पर अपनी गलतियों का एतराफ़ किया, और उस जो उनसे चूक हुई अपनी गलतियों का न सिर्फ एतराफ़ किया बल्कि उसकी भरपाई भी की, और जिन लोगों ने उनके बारे में शिकायत की उनको राज़ी किया दुनिया में, ताकि आखिरत में कल क़यामत के दिन अल्लाह की बारगाह में जो है कोई सवाल जवाब ना हो। जबकि ये वो लोग हैं, अशरे मुबश्शरा में से हैं सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जिनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत की बशारत दी है, जन्नत की खुशखबरी दी है। उसके बाद इनका ये आलम है, आप सोच सकते हैं। उसमें एक जिक्र ये किया गया हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, एक मौके पर सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को गशी तारी हो गई, और गशी तारी होने के बाद हुआ ये कि उनको होश नहीं आ रहा था। तो उनके बेटे सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अब्दुल्लाह इब्न उमर ने कहा कि जाओ, अगर बाबा को जगाना है तो उनके कान में जो है अस्सलात अस्सलात की आवाज़ दो। जैसे अस्सलात अस्सलात की सदा लगाई गई, फ़ौरन जो है वो बेदार हो गए। गुनकशी का जो आलम था वो छटा, और उन्होंने कहा कि क्या नमाज का वक्त हो गया है। और उसके बाद उन्होंने कहा कि जो है जिसने नमाज तर्क किया उसका इस्लाम में कोई हिस्सा नहीं है। उसके बाद और भी बहुत सारी रिवायात को कोट किया गया, उसमें से एक रिवायत ये थी कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक ममलकत से वापस आ रहे थे, महसूल को लेकर के लगभग 5 लाख दिरहम था। तो उनसे पूछा कि क्या ये जो है कहीं ऐसा तो नहीं कि लोगों पर जुल्म ज़ब्त करके लाया गया है। तो सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि नहीं अमीरुल मोमिनीन, ये जो है मैं इसको पाक, हलाल और तय्यब समझता हूँ। उसके बाद आपने कहा कि अब एक काम करो, जा कर के मदीना और आसपास के लोगों को के दरमियान मुनादी कर दो, लोगों को बुला लो और लोगों से कहा अब शुरू लोगों खुश हो जाओ, खुश हो जाओ। कि जो पूरा का पूरा ज़ख़ीरा है मस्जिद नबवी में लोग आ गए, और उसके बाद लोगों पे तक़सीम करना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि बार बार ये कहते रहे कि इसका एक भी हिस्सा मैं जो है लेकर के बैतुल माल में नहीं रखूँगा। ये था इकॉनमी का रोटेशन। यहाँ से समझने की ज़रूरत है कि इकॉनमी कैसे बूम करती है, और मईशत जो है, जो इकॉनमी है वो कैसे जो है लोगों के दरमियान जो है गुर्बत को ख़त्म किया जाता है। इसको सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से सीखने की ज़रूरत है, ताकि जब तक पैसे का फ़्लो होगा, लोगों के पास पैसा जाएगा, तो उनकी जो है जो खर्च करने की कैपेसिटी है वो बढ़ेगी, और जब खर्च करने की कैपेसिटी बढ़ेगी तो अपने आप जो है मार्केट से गुर्बत गायब हो जाएगी। एक और वाक़या नकल किया गया कि जिस एक बुढ़िया जो मदीने से बाहर रहा करती थी, सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रात को गश्त दे रहे थे, तो उसने ये कहा कि मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में उमर की शिकायत करूँगी। इतना सुनना था कि सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसके घर में गए और पूछा कि अम्मा, आप इतनी दूर रहती हो, उमर मदीने में है, वहाँ के खिलाफत का और हुकूमत का इंतज़ाम व इंसराम कर रहे हैं, उसको देख रहे हैं, वो कैसे आपके पास आएंगे। बुढ़िया ने बरजस्ता जवाब दिया, जब उमर ये नहीं कर सकता, अपने लोगों की फ़िक्र नहीं कर सकता, तो उसको खलीफा बनने का हक़ नहीं है। फिर आपने उसकी मदद की, सारे इंतज़ाम व इंसराम किए, आए और अपने पीठ पर लेकर के आटे की बोरी लेकर के गए और बुढ़िया के बच्चों का और बुढ़िया के लिए खाने का इंतज़ाम किया। जब जो है
لوگوں نے اعتراض کیا کہ امیر المومنین آپ لے کر کے جا رہے ہیں، تو بولے کل قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں بری ہونا چاہتا ہوں، لے کر کے گئے تو بڑھیا نے کہا کہ بیٹا تم کو جو ہے عمر کی جگہ پہ ہونا چاہیے، عمر کو کس نے خلیفہ بنا دیا؟ فوراً جو ہے سیدنا عمر نے کہا کہ ماں کل آئیے گا، میں بھی عمر کے پاس رہوں گا، وہیں پر آپ آئیے گا۔ بڑھیا جب آ کر کے دیکھی تو سیدنا عمر کو سیدنا علی، سیدنا عثمان اور دوسرے صحابہ کرام جو ہے امیر المومنین کہہ کر کے مخاطب تھے، فوراً جو ہے بڑھیا پر ایک روب کا عالم طاری اور بڑھیا جانے لگی۔ آپ نے اس کو بلایا اور کہا کہ ماں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ یہ بتاؤ کہ عمر کو معاف کرنے کے بدلے میں کیا لوگی؟ اس نے 40 درہم کا مطالبہ کیا۔ آپ نے فوراً سیدنا علی اور سیدنا عثمان کو بلایا اور دستخط معاہدہ کیا، دستخط کیا، اور اس کے بعد یہ نقطہ حدیث کا کوٹ کیا گیا۔ حالانکہ یہ نقطہ اس پر ریسرچ کرنے کی ضرورت ہے، ہم نے تحقیق نہیں کی ہے، امام صاحب کے حوالے سے بیان کر رہے ہیں کہ سیدنا عمر نے پھر اس کے بعد وصیت کی کہ جب میرا انتقال ہو جائے، جب میں مر جاؤں، دنیا سے چلا جاؤں، تو میرے کفن میں جو ہے اس چیز کو رکھ دینا، یعنی اس معاہدے کو، تاکہ میں اللہ کے حضور اس کو بری ہو سکوں۔ اور وہ معاہدہ ان کے کفن میں رکھا گیا۔ ظاہر سی بات اگر وصیت کی گئی ہوگی، اس حدیث کو اگر دوبارہ ہماری تحقیق میں آئی تو ہم دوبارہ بھی اپنے دشمنوں کو پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ حالانکہ امام صاحب نے کہا ہے، مولانا محی الدین غازی جماعت اسلامی کے خطیب تھے آج، انہوں نے یہ بات کوٹ کی۔ اور اس کے بعد ایک اور واقعہ نقل کیا گیا کہ ایک بدو آیا، سیدنا امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت کے مسند پر فائز تھے اور مملکت کے انتظام و انصرام دیکھ رہے تھے، حکومت کا کام کاج دیکھ رہے تھے۔ بار بار امیر المومنین عمر عمر کی صدا لگانے لگا۔ سیدنا عمر کو غصہ آ گیا اور فوراً جو ہے آپ نے آؤ دیکھا نہ تاؤ ایک درہ یعنی ایک کوڑا اس کو نصب کر دیا، اور اس کے تھوڑی دیر کے بعد جب اپنی غلطی کا احساس ہوا تو آپ نے اس سے معافی مانگی، اپنے آپ کو اس کے سامنے پیش کیا۔ تو اس نے یہ کہا، اس بدو نے یا صحابی رسول جو تھے انہوں نے یہ کہا کہ میں اپنی اس رائٹ کو اللہ رب العالمین کی بارگاہ کے لیے ریزرو کر رہا ہوں۔ آپ اس کے پیچھے بھاگنے لگے، اس کو معاف کرانے کی کوشش کرنے لگے، اور اس وقت تک آپ اس کے پیچھے چلتے رہے جب تک کہ اس نے یہ نہ کہہ دیا کہ میں نے آپ کو معاف کر دیا اور اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں آپ سے اس کے بارے میں سوال نہیں کروں گا۔ ایک اور واقعہ نقل کیا گیا سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کہ حدیث کے راوی ہیں، یہ بتایا گیا اور کہا گیا کہ جو ہے بیت المال سے 2 اونٹ غالباً بھاگ گئے تھے۔ سیدنا عمر ان کے پیچھے جا رہے تھے، اپنے چہرے کو گرمی کی وجہ سے چھپائے تھے، بہت شدید گرمی تھی۔ گرمی کا عالم یہ تھا کہ تاب لانے کی پوزیشن میں نہیں تھا کوئی، لیکن سیدنا عمر جواب دہی کے ڈر سے اونٹوں کے پیچھے بھاگ رہے تھے، ان کو لے کر کے آئے۔ اور اس کے بعد جو ہے جب سیدنا عثمان نے دیکھا کہ وہ جا رہا ہے تو آپ نے آواز دی، اور جب جو ہے سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سیدنا عثمان کی صدا پر اپنا گمچھا یا اپنا جو تولیہ تھا یا جو چہرے سے جس کپڑے سے چہرے کو ڈھانک رکھا تھا اس کو ہٹایا تو دیکھا یہ تو امیر المومنین ہیں۔ سیدنا عثمان کو تعجب ہوا، آپ نے کہا کہ آپ حکم کر دیتے، میں کسی جو ہے اپنے غلام کو کہہ دیتا، وہ اونٹوں کو لا کر کے بیت المال میں جمع کر دیتا۔ آپ نے کہا کہ کیا تم میرے حق کو چھیننا چاہتے ہو؟ کیا کل اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مجھے جواب دہ بنانا چاہتے ہو؟ یہ تھا عمر کا انداز، جس کی 34 لاکھ مربع میل پر حکومت تھی، اور اس کے حکومت کرنے کا یہ انداز تھا کہ جب ایک وفد آیا اور دیکھا کہ جو ہے کہا کہ مجھے مسلمانوں کے بادشاہ سے اور خلیفہ سے ملنا ہے، تو کہا کہ جاؤ وہاں جو ہے آرام کر رہا ہوگا، آ کر کے دیکھا تو عمر زمین پر لیٹے ہوئے تھے اور غالباً اپنے ہاتھ کو یا اپنے درے کو یا جو ہے اپنی چھڑی کو جو ہے تکیہ بنایا ہوا تھا۔ اس وقت جو ہے اس وفد نے کہا تھا کہ اس دین کو کوئی اب ختم نہیں کر سکتا ہے جس کے پاس عمر جیسا خلیفہ ہو، جس کے پاس عمر جیسا جلیل القدر آدمی ہو، جس کا خلیفہ کی آرام کرنے کا یہ عالم ہو۔ اس بات کو بھی کہا گیا کہ آج مسلم حکومتوں کو سیکھنے کی ضرورت ہے، اور یہ بھی کہا گیا کہ آج ہمارے بچوں کو ضرورت ہے کہ ایسے قصے کہانیاں پڑھیں، ایسی حدیثوں کو پڑھیں اور ان کو اپنی زندگی میں نافذ کریں، یہ بتایا گیا۔ اور یہ بھی کہا گیا کہ ہمیں رول ماڈل اپنا طے کرنا ہوگا، اپنا بتانا ہوگا کہ ہمارے رول ماڈل کون لوگ ہیں، کن کے ساتھ ہم کو کام کرنا ہے۔ کیا ہمارے رول ماڈل وہ لوگ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتے ہیں، یا ہمارے رول ماڈل وہ صحابہ کرام ہیں جنہوں نے پوری کی پوری زندگی اللہ کے دین کے لیے قربان کر دی؟ تو یہ رہا آج کے خطبے کا سار۔ اس کے ساتھ ہی میں آج کو بتا دوں کہ آج جب ہم جمعہ کے خطبے کے لیے آ رہے تھے، فوراً موبائل
پہ نظر پڑی تو دیکھا جامعہ عارفیہ سید سراواں میں مسجد حقانی میں خطبہ ہو رہا تھا. مولانا ضیاء الرحمن علیمی خطبہ دے رہے تھے اور خطبے میں آپ نے بہت پیاری آیت کا ترجمہ کیا. اسی وقت تو کر رہے تھے کوئی تم میں سے ولا یسخر قوم من قوم کہ کوئی قوم کسی قوم کا, کوئی جماعت کسی جماعت کا, کوئی عورت کسی عورت کا, کوئی مرد کسی مرد کا مذاق نہ اڑائے اور برا بھلا نہ کہے, برے القاب سے اس کو نوازے نہیں. ایمان لانے کے بعد سب سے بدترین گناہ یہ ہے, اور ایسا کرنے والے ظالم ہیں. تو ہمیں سمجھنا ہوگا, طے کرنا ہوگا, اپنی پرائرٹیز دیکھنی ہوگی, اپنے گریبان میں جھانکنا ہوگا. یہ رہا آج کے خطبے کا اثر جو ہم نے آپ تک پہنچایا. بہت بہت شکریہ. آپ دیکھتے رہیے وطن سماچار. اس کے خلاف کسی کے اندر یہ جرأت نکالنا نہیں پیدا ہوتی کہ وہ احتجاج کر سکیں, وہ اس قوم کے لیے لقمۃ العیش فراہم کر سکیں, روٹی کے 2 ٹکڑے فراہم کر سکیں, بلکہ دیگر جگہوں کے لیے فراہم نہیں ہوتی ہے. برادران عزیز, ہمارے اصل آئیڈیل یہ خلفائے راشدین ہیں, حضرت ابوبکر صدیق ہیں, حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہیں اور عثمان غنی اور حضرت علی ہیں. یہ خلفائے راشدین ہی اصل ہمارا کردار ہے. اس کردار کو ہمیں اپنے بچوں کے اندر پیدا کرنا ہوگا, اپنی بیٹیوں کے اندر پیدا کرنا ہوگا. جب تک اس کردار کو ہم ان کے اندر نہیں داخل کریں گے, اسلامی شوقت, اسلامی وقار اور شوقت اسلام کے خواب صرف خواب ہوں گے. اقول ما تسمعون واستغفر اللہ